کمپیوٹر یا ٹیبلٹ کے بجائے ٹائپ رائٹر پر کام کرنے والے 96 سالہ اطالوی گوئسیپے پیٹرنو نے تاریخ اور فلسفے کی ڈگری حاصل کر کے دنیا کے معمر ترین شاگرد کا اعزاز حاصل کر لیا۔ دوسری جنگ عظیم کے فوجی، پوتوں اور نواسوں والے سابق ریلوے ورکر نے یونیورسٹی آف پالرمو اٹلی سے 96 برس کی عمر میں گریجویشن مکمل کر لی۔ گوئسیپے پیٹرنو نے اٹلی کی پالرمو یونیورسٹی سے تاریخ اور فلسفے کی ڈگری حاصل کر کے دنیا کے معمر ترین شاگرد ہونے کا اعزاز اپنے نام کیا ہے۔ سسلی میں پیدا ہونے والے گوئسیپے پڑھنے لکھنے سے شغف کے باوجود جوانی میں تعلیم حاصل نہ کر سکے، لیکن 90 برس کے ہوئے تو سوچا کہ اب پڑھ لینا چاہیے، اور پھر 96 برس کی عمر میں بالآخر گریجویشن کی ڈگری حاصل کرنے میں کامیاب بھی ہو گئے۔